बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुबारक टीवी और प्रोग्राम का नाम है आज मुबारक के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात, जो ख़वातीन के मसाइल हैं, आज मैंने कुछ ख़वातीन से रब्ता किया पाकिस्तान में और मैंने सोचा क्यों ना इनसे पूछा जाए कि वाकई जो ख़वातीन वहाँ पे जो लड़की हैं इनको तंग करते हैं। तो 3 मुख्तलिफ ख़वातीन आज हमारे साथ होंगी प्रोग्राम में, तो चलते हैं उनके पास। इससे पहले के बात शुरू करें, मुबारक टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी नशरियात मिलती रहे। पाकिस्तान का जो आजकल आपने देखा कि हर तरफ ये खबरें गर्म है कि वो लड़की के साथ क्या हुआ, इसी सिलसिले मैंने सोचा क्यों ना एक खतून से बातचीत की जाए जो पाकिस्तान में ही है और उनसे पूछा जाए कि इस तरह के मामला कब और क्यों होते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये बताएं कि ये जो वाकया पेश आया मनारे पाकिस्तान में और भी जगह पे हमें नजर आ रहे हैं, एक और भी वाकया है, वो मैं अभी बाद में वीडियो भी दिखाने वाला हूं अपने नाजरीन को। ये ख़वातीन को जो तंग करते हैं लड़के, ये क्या वजह हो सकती है आपके ख्याल में? देखिए, मेरी बात सुने कि अगर घर से पर्दे के बगैर हम बाहर जाएंगे तो हर एक को जरूरत मिलेगी हमें तंग करने की। जाहिर बात है, जीन्स पहन के अगर हम घर से बाहर जाते हैं तो हर आदमी की हमारी तरफ मुतवज्जो होती है, ठीक है। तो लड़कों को जरूरत मिलती है कि हमें वो परेशान करें। जब हमें बाहर पर्दे में जाना है, अगर बाहर में जाएं तो फिर किसी की जरूरत नहीं होती कि कोई किसी को परेशान करे। ये तो खुद पे डिपेंड करता है ना कि अपने आप को इंसान बाहर जाए तो कवर करके जाए कि दूसरे को जरूरत ना पड़े कि किसी को परेशान करने की। हम भी इधर पाकिस्तान में रहते हैं, हम बाहर जाते हैं लेकिन बाहर में जाते हैं अपने आप को कवर करके जाते हैं। देखिए, जिस तरह हालत में टिकटॉक बनाने जाते हैं, जाकर खुद लड़कों को फोर्स करती है, तो फिर तो इस तरह के वाकयात तो होने ही है। फिर उन्होंने खुद अब लड़कों ने होना ही, तंग करना ही है। हमें तो आज तक किसी लड़के ने परेशान नहीं किया। ये तो उनकी खुद की कमी है अपने अंदर, इन्होंने इस तरह की रखी है तो वो इनको परेशान करते हैं ना। अच्छा, ये बताइए कि जब पर्दे में कोई लड़की बाहर जाएगी तो अगर उसको कोई तंग भी करने लगे तो दूसरे लोग भी आके तो उसको मना करना शुरू कर देते कि पर्दा खतून है, और सब उसको इज्जत की निगाह से देख रहे होते हैं। अगर सब नहीं तो ज्यादा अक्सरियत इज्जत की निगाह से देखती है। जी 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 बिल्कुल। तो कभी जी बताइए। जी जी, हम नहीं पर्दे में अगर हम पर्दे में बाहर जाए ना तो किसी की जरूरत नहीं है वो किसी को परेशान कोई करे भी ना, तो इर्द गिर्द के माहौल के जो लोग हैं ना तो वो ये काम नहीं होने देते। वो खुद इस बात का एक्शन देते हैं कि एक लड़की या औरत पर्दे में बाहर जा रही हो तो आप इनको परेशान कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? तो ना कि उनके साथ मिलकर उनके साथ ज्यादा बदतमीजी करें, उनको छेड़ें, उनके साथ गलत बातें करें, उनको या तंग करें, तो कभी भी नहीं वो करेंगे। अगर एक लड़की या औरत जो भी है पर्दे में घर से बाहर जाए तो ये अगर जीन्स पहन कर बाहर जाए तो हर इंसान इसको बुरी नजर से देखना है। उसने यही कहना है कि ये सही नहीं है, ये गलत है, चाहे वो अपने घर में सही है, लेकिन जो बाहर लोगों ने देखना उसके मुताबिक ही लोग हरकत करेंगे। उनको खुद ही अपने आप को वो करती हैं कि वो उनको तंग करें, परेशान करें, अपने आप को पर्दे में लेके जाएंगे ना बाहर तो कोई भी नहीं परेशान करेगा किसी को, तो ना ही कभी ऐसे होगा। अच्छा, आप पर्दा करती हैं? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कभी आपको किसी ने इस तरह परेशान किया हो या कोई ऐसे हालात हो? आप कहीं पे पार्क वगैरह में बच्चों के साथ जाती रही हैं, पहले भी जाती रही पर्दा करके, कभी किसी ने तंग किया? जी नहीं, मैं अपने बच्चों को लेकर बाहर जाती हूँ, लेकिन अपने शोहर के साथ जाती हूँ, लेकिन पर्दे में जाती हूँ। लेकिन कभी भी किसी की जरूरत नहीं कोई मुझे परेशान करे या तंग करे। बाहर भी जाते हैं, कहीं आते जाते हैं, लेकिन कोई नहीं ऐसे परेशान करता है ना। अगर अपने आप को पर्दा लेके जाना है तो फिर तो हर एक ने परेशान नहीं करना है। तो वो ये समझते हैं कि ये सही नहीं है, इसका अखलाक नहीं सही है, इसका फैमिली बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, तो वो उसी लिहाज से जो उन्होंने देखना उसी लिहाज से उन्होंने तंग करना है। अच्छा, आपके ख्याल में ये हमारे माशरे की सोच है कि अगर लड़की ने पर्दा नहीं किया और ऐसा लिबास पहना हुआ है तो उनके ज़हन में ये चीज आ जाती है कि ये खुद दावत दे रही है कि मेरे साथ कोई पंगा लो?
जी जी जी, बिल्कुल सही बात है जी, बिल्कुल। हाँ जी, अगर जिस तरह अपनी हालत में बाहर जाना, जीन्स की हालत में जाना है, बाहर बट्टे के बगैर बाहर जाना है, पर्दा होकर जाना है, तो जाहिर बात है फिर तो हर एक को दावत मिलेगी कि देखो दावत देती हैं कि हमें परेशान करो। अगर आप आपको पर्दे में बाहर लेके जाए तो किसी की जरूरत नहीं है। अच्छा ये बताइए कि अब ये जो नौजवान नई नस्ल है ये कहती है कि पर्दा करते हैं उससे हमें शर्म आती है, हमारा लिविंग स्टैंडर्ड खराब हो जाता है। इससे आपका भी कभी लिविंग स्टैंडर्ड खराब हुआ? नहीं, बिल्कुल नहीं, गलत सोच है, गलत बात है उनकी, घटिया सोच है उनकी कि पर्दा करने से ये इंसान की इज्जत में कोई फर्क आता है। इससे तो इंसान की इज्जत बढ़ती है। ये दुपट्टा उतार के बाहर घूमना ये तो कोई अच्छी बात है? बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। अपने आप को कवर करके जाओ, इसी में इज्जत है। अपनी इज्जत महफूज करके घर से बाहर जाओ, ना कि अपनी इज्जत उछालो। अच्छा ये तो जो टिकटॉक बनाती हैं लड़कियां वो पर्दा, अब ये जो लड़की के साथ ये मामला हुआ, पहले उसकी वीडियो जो सामने आई है वो ऐसी है कि आप देख के खुद भी अंदाजा लगा लेंगी, मगर अब उसने पर्दा करना शुरू कर दिया, अब सर पे दुपट्टा ले लिया है। तो अगर ये पहले लेती तो इसके साथ ये मामला होना था? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं था होना। आप खुद देख ले दुपट्टा इसमें क्यों हो रहा है, क्यों उसने अपने आप को निकाब में लेके, किस तरह मैं सेफ हूँ, उसको यकीन है चीज का कि मैं पर्दा कर रही हूँ, निकाब कर रही हूँ, इस चीज से मैं सेफ हूँ, तो इसने किया है। ठीक है, तो ये चीज को पहले भी पता तो होनी चाहिए थी ना। अब इज्जत अब खराब करके क्या फायदा हुआ पर्दा करने का, जब इज्जत इतनी खराब हो गई है तो इस चीज को उसको पहले सोचना चाहिए ना। मैं तो यही चीज कहती हूँ कि जो लड़कियां टिकटॉक बनाती हैं, जो भी इस तरह करती हैं, मैं तो कहती हूँ इससे सबक हासिल करें तो अपने आप को बाहर जाए तो सेव करके जाए, कवर करके जाए, ताकि किसी को जरूरत ना पड़े कि कोई किसी को परेशान करे, किसी को तंग करे। अच्छा ये बताइए, आपने एक बात कही कि सबक हासिल करे, हमारा माशरा इस तरह देख के कोई सबक हासिल करता है वैसे? कुछ है जो ये तो है, इंसान की नेचर पे डिपेंड करता है, अपने माइंड पे डिपेंड करता है। जो तो समझदार होंगी तो इस बात को देख के अपने आप को नसीहत हासिल करेंगी और सबक हासिल करेंगी, तो इस अपने आप को जितना हो सके सेफ रखेंगी, घर से कम बाहर जाएंगी। ठीक है, आजकल कितना माहौल खराब हो चुका है कि घर से बाहर निकलना ही नहीं चाहिए। ठीक है, जितना अपने आप को कवर करो, अगर जाना भी पड़े, मजबूरी है, जाना पड़ता है, लेकिन अपने को सेव करके जाओ, किसी की जरूरत ना पड़े कोई किसी से बात करे या तंग करे या परेशान करे। तो उनको चाहिए कि जो लड़कियां हैं वो उनसे सबक हासिल करें, इस लड़की से, तो अपने आप को सेव करके घर से बाहर जाएं, ताकि किसी की जरूरत ना पड़े कि उनको किसी को परेशान करने की। अच्छा लेकिन ये भी देखने में आया कि कुछ लड़कों का काम ही ये होता है कि वो निकलते इसी काम के लिए हैं कि वो किसी न किसी को तंग करें। तो ये भी एक हमारे पाकिस्तान में ये एक बड़ा, सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, इंडिया बांग्लादेश में भी ये इशू है। तो आपके ख्याल में ये जो तरबियत का भी इशू है कि वालिदैन की तरबियत भी ऐसी होती है कि वो बच्चों की तरफ तवज्जो नहीं देते? जी जी बिल्कुल, हाँ जी, तरबियत का भी असर होता है। ये पेरेंट्स पे डिपेंड करता है ना कि अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दें, कि हर माँ बहन को दूसरे की माँ बहन को अपनी माँ बहन समझे, अपनी बेटी समझे, और उनके साथ ये समझे कि हमारे घर में भी हैं हम, अगर दूसरी की बहन भाई दूसरी माँ बहन को परेशान करें तो हमारे को भी कोई करेगा। तो वो चीज को जहन में रखें और ना किसी को तंग करें, ना परेशान करें। माँ बाप की तरबियत पे डिपेंड करता है ना कि उनको समझाएं बच्चों को, अपनों को। तो अच्छा अगर एक सवाल है, अगर लड़की ना चाहे तो कोई लड़का, कोई ऐसी, ये लड़कियां खुद भी तो अपने नंबर देती हैं, व्हाट्सएप नंबर देती हैं, अपनी तस्वीरें भेजती हैं और फिर इनको ब्लैकमेल किया जाता है, तो ये अपना भी तो इनका कसूर है ना? जी बिल्कुल, जब तक हम किसी को खुद जब तक हमारा खुद अपना आप ठीक है ना, तो कोई किसी को तंग नहीं कर सकता। जब हमारा अपना आप ठीक नहीं ना है, हमें जो अच्छा इंसान भी है, वो नेक भी है, तो वो भी तंग करेगा। सबसे पहले इंसान की अपनी नेचर अच्छी होनी चाहिए, अपना आप सही होना चाहिए। अगर अपना आप सही, कुछ सही है। चले, बहुत शुक्रिया आपने 9 ब्रदर्स टीवी को टाइम दिया। नाज़रीन, अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ। ये एक खतून थी, ऐसे ही मैंने कॉल की और मैंने कहा इनसे पूछते हैं वहां की सूरत हाल, इनको भी ये मसाइल है। अच्छा, एक वीडियो मुझे कई लोगों ने भेजी, एक रिक्शा है, उस पर क्या हुआ मैं दिखाना चाहता हूं ब्रेक के बाद आपको। मगर मैं एक चीज आपको यहां पे बता दूं कि अब जो सोशल मीडिया पे वो आयशा नामी खतून के बारे में चीजें सामने आ रही हैं कि वो ऐसी ऐसी वीडियोस बनाती रही हैं
اور اس نے یہاں تک بھی ہمیں اطلاع ملی ہے کہ خود بھی اعلان کیا تھا کہ میں منار پاکستان جا رہی ہوں، اور میرے جو چاہنے والے ہیں، میرے جو مجھے پسند کرتے ہیں، میرے ٹک ٹاک کو پسند کرتے ہیں، وہاں پہ آ جائیں۔ اور وہاں پہ پھر جب آپ اعلان کر کے جائیں گے تو یہ جب ایک بندہ بدتمیزی پہ اتر آتا ہے تو وہاں پھر کسی کا بھی لحاظ نہیں، پھر بڑھ چڑھ کر لوگ کہتے کہ میں بھی حصہ لوں، میں بھی لوں، میں بھی لوں، تو اس طرح پھر پیچھے کوئی نہیں رہتا۔ تو ان چیزوں نے زیادہ جو معاشرے کا بیڑا گرک کیا ہوا۔ ایک اور بھی اس میں چیز اب آ گئی ہے کہ ٹک ٹاک بناتے ہیں، وہاں سے پیسے ملتے ہیں، اور وہ اس کی والدہ کا میں نے ایک بیان سنا تو اس نے کہا جی میری تو بیٹی بڑی نیک ہے اور وہ تو بڑی حیا والی ہے، وہ تو لباس بھی اچھا پہنتی، مگر ماں کے لیے تو ظاہر ہے اولاد اچھی ہوتی ہے، مگر باہر بچیاں کیا کرتی ہیں ماں باپ کو بھی آج کل نہیں پتا، وہ بھی بیچارے پریشان رہتے ہیں کہ کیا ہماری بچیاں باہر کر رہی یا بچے کر رہے۔ اب وہاں پہ یہ چیزیں جب سامنے آئی ہے تو پاکستان کی میڈیا جو ہے وہ دو طرف سے حملہ کر رہی ہے۔ ایک کہہ رہی ہے اس کا اپنا قصور ہے، دوسرا کہہ رہے کہ نہیں یہ لڑکوں کا قصور تھا، یہ کیس چلایا جائے۔ مگر میں نے جو دیکھا کہ وہاں پہ لڑکوں کی تربیت میں یہ مسئلہ ہے، دن بدن یہ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ابھی جو میں ویڈیو آپ کو دکھانے والا ہوں اس کے بعد آپ خود اندازہ لگائیں گے کہ اگر ایسے قوانین نہ بنائے گئے، پاکستان میں قوانین موجود ہیں مگر عمل کوئی نہیں ہے، تو سزائیں نہ دی گئی، تو میرا خیال ہے کہ خواتین اور لڑکیوں کے لیے یہ زندگی جو آگے آنے والے دن ہے اور بھی مشکل ہوں گے۔ ہو سکتا ہے اگر کوئی بہت احتیاط کرے، جس طرح اس لڑکی نے بتایا کہ اپنے خاوند کے ساتھ باہر جائے، بھائی کے ساتھ باہر جائے۔ اب کب تک بھائی بہن یہ ڈیوٹی دیتے رہے؟ نارمل تو ہر لڑکی محفوظ ہونی چاہیے وہاں پہ، کسی کی طرف کوئی بھی آنکھیں اٹھا کر بھی نہ دیکھے۔ میں ایک چیز بتا دوں کہ یہاں کسی یورپ میں، جرمنی میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ کسی لڑکی کی طرف آپ بری نظر سے دیکھیں تو وہ کیس کر سکتی ہے، وہ کہہ سکتی ہے کہ اس نے مجھے اس نظر سے دیکھا ہے اور میں اس سے پریشان ہوئی۔ سب کو پتا ہے یہ یورپ کے قوانین، اور یہ چھوٹا موٹا پھر کیس نہیں ہوتا۔ اگر ایک دو تین دفعہ اس طرح کے کیس سامنے آ جائے تو ٹھیک ٹھاک وہ پرابلم بن جاتی ہے۔ مقصد یہ بتانے کا ہے کہ کیا ہمارے ملک میں اس طرح کے قوانین نہیں بن سکتے؟ کیا ہمارے ملک میں جو لوگ تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کے کیا ہمت نہیں ہوتی کہ دوسرے بندہ جو غلط ان کو پتا ہے غلط کر رہا ہے مگر وہ روکتے اس لیے نہیں کہ وہ خود ان کاموں میں ملوث ہوتے ہیں؟ اور یہی سب سے بڑی چیز ہے، کیونکہ اگر چند آدمی بھی پاک صاف ہوں گے اس معاشرے میں تو لوگ مقابلے کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، اس کو سمجھاتے ہیں، اس کو پکڑتے ہیں۔ آئے دن آپ نے مولوی تو کوئی نہ کوئی پکڑا ہوتا ہے، وہ بھی یہی کام کرتے ہیں، مگر وہ جو کام کرتے ہیں وہ اسلام کے نام پہ کرتے ہیں۔ یہ جو لڑکی ہے یہ ان کو چسکے پڑے ہوئے ہیں شرارتوں کے، یہ اس وجہ سے لگے ہوتے ہیں۔ اس سے کئی لڑکیوں کو یہ بلیک میل بھی کرتے ہیں، جس طرح آئے دن دیکھتے ہیں اسلام آباد سے واقعات آپ کے سامنے آتے ہیں، اور بھی شہروں میں آتے ہیں کہ لوگوں کو پھر یہ جب لڑکے کنٹرول نہیں ہوتے، جب بڑی عمر کی لڑکیاں ان کے قابو میں نہیں آتی، پھر یہ چھوٹی بچیوں کو نشانہ بنا لیتے ہیں۔ ابھی 4 سال کی لڑکی کی کل مجھے اطلاع ملی کہ اس کے ساتھ بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر۔ ایک تو ویڈیو پیچھے آپ دیکھتے رہے، ایک ہمارے ساتھ اس وقت کراچی سے ایک ٹیچر ہے، ان سے پوچھیں گے کہ کیا وجہ ہے کہ ہمارا معاشرہ اس طرف جا رہا ہے، آئے دن اس طرح کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ آئے دن جس طرح منار پاکستان ہے اور یہ اسلام آباد میں بھی واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، کیا وجہ ہے کہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے؟ دیکھیں مالک صاحب، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایکچولی جو ہے نا ہمارا دونوں طرف سے ہے، تربیت کی کمی، دین کی کمی، دینداری نہیں ہے۔ بیٹیاں ہیں نا، بیٹیوں کو بھی چاہیے کہ اپنے انسان کو کہتے ہیں نا اپنی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے، تو جو بیٹیاں ہیں وہ گھر سے جب نکلتی ہیں تو ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں جا رہی ہیں، کس موقع پہ جا رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ سارا قصور لڑکی کا ہی ہے، میں یہ کہتی ہوں کہ دونوں طرف جو ہے نا وہ کمی ہے۔ اب پہلے تو یہی تھا کہ بھی وہاں پہ 400 لوگ جمع ہو گئے، اب یہ بھی جیسے جیسے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اس نے اپنے فالوورز خود بلائے تھے
اور پھر کچھ وہ اس طرح کے خود بھی اشارے دے رہی تھی کہ جو اچھی گھر کی بیٹیوں کو زیب نہیں دیتے. اور ایک مطلب انسان جو ہے نا، مردوں کو تو مثال دی گئی ہے کہ جھاڑی کے اوپر دوپٹہ بھی ڈال دے نا تو وہ مڑ کے دیکھتا ہے کہ عورت ہے. اب اگر لڑکی ذرا سا بھی تھوڑا سا بھی اس طرح کا کرتی ہے حرکتیں، تو جو ہمارے معاشرے کے جو مرد ہیں نا، جو اتنے تعلیم یافتہ بھی نہیں ہیں، وہ ان کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے نا. پھر یہ تو بات آپ یہی ہے کہ جی. اچھا، آپ ٹیچر ہیں تو وہاں اسکول میں بھی اس طرح کے معاملات آتے رہتے ہیں؟ لڑکیاں کچھ شکایت لگاتی رہتی کہ ہمیں آج لڑکوں نے کوئی تنگ کیا یا کسی نے؟ اور وہاں اسکول میں آپ کے ماحول کیا ہے؟ بچیاں پردہ کرتی ہیں یا بغیر پردے کی ہوتی ہیں؟ دیکھیے موبائل سے ہم لوگ جب رہتے ہیں نا یہاں پہ، تو ہر طرح کے لوگ ہیں. جو بہت اپنے آپ کو ماڈرن سمجھتے ہیں وہ بھی ہیں، جو نہیں پردہ کرتی وہ بھی ہیں، جو پردہ کرنے والی بھی ہیں. تو مقصد یہ کہ ہر طرح کے لوگوں کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، اور ہر انسان کو اپنی عزت کہتے ہیں نا اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. وہ اس طرح رہے کہ اس کو دوسرے بھی اس کی عزت کرے، وہ خود بھی دوسروں کی عزت کرے. اور بات وہیں آ جاتی ہے کہ اگر انسان کے اندر دینداری ہے تو وہ ہر جگہ صحیح ہے، نہیں ہے تو وہ کہیں بھی نہیں چل سکے گا. پھر اسی طرح کے معاشرے میں اسی طرح کے واقعات جنم لیں گے. اچھا، اس لڑکی کی کچھ ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں، پہلے وہ جس طرح کے کام کر رہی ہے تو اس کے بعد لوگوں میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ یہ لڑکی جو ہے ٹک ٹاک بنا رہی ہے، اس کا پتہ نہیں کریکٹر کیسا ہے. یہ بھی سوچ ہے ہمارے لوگوں کی؟ ہاں جی بالکل ہے سوچ. اکثر اسکول میں بھی اسٹاف بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو میں سن رہی ہوتی ہوں. میں نے یہ نہیں کہا لیکن میں نے یہ سنا ہے کہ ایسا کچھ تھا کہ وہ پہلے بھی اپنی مدر کے پاس نہیں رہ رہی تھی، الگ رہ رہی تھی. اور بعد میں آپ کو پتا ہے اصل میں نا جھوٹ جو ہے نا، جھوٹ سب کچھ چھپا جاتا ہے. اب ہمیں نہیں پتا کہ کون کیا جھوٹ بول رہا ہے، لیکن سچ جو ہے نا وہ بہت کم لوگوں کو پتا ہوتا ہے، اور جھوٹ جو ہے نا وہ معاشرے میں پھیل جاتا ہے. اچھا، ایک بات آ جاتی ہے کہ یہ جو شہرت بھی حاصل کرنے کا طریقہ ہے کہ اس نے اعلان کیا کہ وہاں منار پاکستان پہنچ جاؤ، اور وہاں پہ وہ سب اکٹھے ہو گئے، پھر وہ کنٹرول سے باہر ہو گئے لوگ اس کو دیکھ کر. تو اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ یہ لڑکی کا زیادہ اس میں قصور ہے. سر میں یہی بات کرنا چاہ رہی ہوں نا کہ ابھی اسکول میں یہی باتیں ہو رہی تھیں کہ لڑکی کا جو ہے نا وہ قصور 100% ہے. اور ہم یہ نہیں کہتے کہ لڑکوں کا نہیں ہے، لیکن دونوں طرف سے بات ہے. اگر وہ کر بھی رہی تھی نا، اگر ہمارے معاشرے کے لوگ پڑھے لکھے ہوتے نا، وہ اس چیز کو اتنا نہ کرتے کہ بات اتنی خراب ہوتی اور ہمارے ملک کی بدنامی ہوتی. وہ کہتے ہیں نا وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے. یہ لوگ وطن سے محبت نہیں کرتے. ان لوگوں کو اپنی شہرت، اپنی ان کو کام نکالنا، اپنی خود غرضیاں، ان لوگوں کو یہ چیزیں عزیز ہیں. اب سننے میں یہی آ رہا ہے کہ اس کو یہ تھا کہ مجھے باہر سیٹل کر دیا جائے گا، اس طرح تو میں شہرت حاصل کر نہیں پاؤں گی عالمگیر سطح پہ، اس طرح میری شہرت ہو جائے گی. تو اس میں کیا ہے کہ جو بیچارے مرد ہیں، میں تو ان کو بیچارے اس لیے کہوں گی کہ ان کو نہ مجبور کیا جائے نا ایسی حرکتیں کرنے پہ. جب پتہ ہے کہ ایک انسانوں کے اندر کمی ہے، جس کے اندر تعلیم نہیں ہے، یہ اتنا اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتے، تو پھر عورت کو تو بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا چاہیے نا. اب میرے ہسبینڈ ہے، ہم لوگ کو لے کے نہیں جاتے باہر. عید کی رات ہو، کوئی اس طرح کی ایونٹ ہو، وہ کہتے نہیں اس طرح کے موقعوں پہ نہیں نکلنا، کیونکہ بہت رش ہوتا ہے، بہت طرح کے ہر طرح کے لوگ آتے ہیں، ان پڑھ، جاہل، پڑھے لکھے، سب طرح کے. اچھا، یہ بات آپ نے بڑی اہم کی کہ یہ اس نے سوچا کہ میں شہرت حاصل کروں گی، مختارہ مائی والا رول دوبارہ ادا کیا گیا. اب ایک چیز سوشل میڈیا پہ آ رہی جی، پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے. تو پاکستان کی بدنامی یہی لوگ کرتے ہیں؟ کون کرتے ہیں پھر؟ پاکستان میں رہنے والے ہی پاکستان کی بدنامی کا سبب بنتا ہے نا. اور کون کرے گا؟ باہر سے تو کوئی نہیں آیا کہ کرے گا. اس طرح کے واقعات کیوں کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کی بدنامی ہو؟ ان کو خوف ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہے. ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تعلیم دی ہے، ہم اس سے دور ہٹے ہوئے. جھوٹ ہمارے معاشرے میں رائج ہے، جو جتنا سے زیادہ جھوٹ بولے سمجھتے ہیں کہ ہم اس سے کامیاب ہوں گے. حالانکہ دیکھا جائے تو یہ تو شرک ہے. جی، اگر یہ پہلے پردہ آپ دوپٹہ لے کے بیٹھی تصویریں کھنچوا کے بھیج رہی ہے، اگر پہلے میں سب سے یہ اس لیے پوچھتا ہوں کہ ذرا پتہ چلے لوگوں کو، تو اگر پہلے دوپٹہ لیا ہوتا تو یہ حالات پیدا ہوتے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. اس کا مطلب یہ کہ لڑکیوں کو جو اسلامی تعلیمات ہے اس کے مطابق پردہ کرنا چاہیے. پردہ کرنا چاہیے. اپنے گھر سے کسی کو، اپنے بڑے کو ساتھ لے کے نکلیں. اگر کوئی ایسی جگہ پہ جا رہی ہیں
اس طرح کا ایونٹ ہو رہا ہے، وہ خود بلا کے لے کے جا رہی ہے، یہ تو غلط ہے نا۔ اچھا، یہ بات آپ نے بڑی اچھی کی کہ کون سا پروگرام چل رہا ہے وہاں پہ نا۔ اب میں نے دیکھا ویسے ہی، اب 14 اگست تو گزر گیا، سارے باجے پکڑ کے بجا رہے، کس خوشی میں یہ بجاتے ہیں باجے؟ مجھے تو پاکستان میں کوئی ترقی نظر نہیں آ رہی۔ بس یہ تو افسوس کی بات ہے نا ہمارے معاشرے میں کہ اتنی وہ بری آوازیں لگتی ہیں ہر جگہ پر۔ وہ جب یہ جشن آزادی آپ پوچھیں نا کتنے لوگوں نے نفل پڑھے ہیں، صدقات دیے ہیں، پڑھے ہیں، دیے ہیں، یہ نہیں میں کہتی کہ بالکل نہیں پڑھے، لیکن اب جو نئی ہماری نسل ہے وہ کیا سیکھے گی کہ پاکستان آزاد ہوا تو ہم نے باجے بجانے، ہم نے ڈانس کرنا ہے، ہم نے ملی نغموں پہ لڑکیاں لڑکے اکٹھے کر کے، کوئی وہاں پہ پردے کا خیال نہیں ہے، ہر جگہ پہ یہ ہو رہا ہے۔ اچھا، یہ بات آپ نے بڑی اہم کی کہ پتہ تو ہے نا بالکل کہ کتنی قربانیوں سے پاکستان حاصل کیا تھا، اور یہ باجے 2-2 روپے کے لے کے تو بجانے شروع کر دیے انہوں نے۔ جی، ہمارے نئی نسل کے جو بچے ہیں نا، اسکولوں میں بھی ایونٹ ہم لوگ کرواتے ہیں، اس میں بھی ملی نغمے، کوئی اچھی باتیں بچوں کو نہیں بتائی جاتی، کوئی ان کو تقریر سنائی جائے، کوئی اچھی چیزیں بتائی جائیں کہ ہمارے اس طرح ہمارے بزرگوں نے یہ ملک حاصل کیا تھا۔ وہ جو نئی نسل ہے نا، وہ یہ سمجھتی ہے کہ ملی نغموں پہ ہم نے ڈانس کرنے، جو زیادہ اچھا ڈانس کرے گا بس یہ ہمارا جو ہے نا تہوار ہم نے منا لیا 14 اگست کا۔ اس کا مطلب روح نہیں ڈالی جا رہی وہ کہ وطن سے محبت کس طرح کرنی ہے۔ اچھا، وطن سے محبت آپ کے خیال میں کتنے فیصد لوگوں کو پتا بھی ہوگا کہ 14 اگست کو کتنی قربانیاں دی تھی؟ نئی نسل کو پتا ہے؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا، ہمارے جو جنریشن تھی ان کو تو کافی حد تک پتا، لیکن جو اب نئی آ رہی ہے نا آگے، ان کے والدین کو ہی نہیں کچھ پتا، وہ اپنے لگے ہوئے ہیں کمانے کے چکروں میں، گھروں میں نہیں ہوتے، بچے اپنا خود دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے ہم نے کیا نہیں کرنا، اکیلے بچے ہوتے ہیں گھروں میں، وہ موبائلوں میں لگے رہتے ہیں۔ اب جو تربیت کر رہا ہے نا یہ موبائل انٹرنیٹ، یہ چیزیں کر رہی ہیں بچوں کی۔ ہم لوگوں کے زمانے میں ہمارے ماں باپ کرتے تھے، ہمیں ہر چیز کا ہمیں ہمارے ماں باپ سمجھاتے تھے، تو اب یہ جو ہے نا میرا تو اپنا پرسنل طور پہ یہی ہے کہ تربیت کی بہت زیادہ کمی ہے۔ ایک تو دین سے دوری ہے، اور سے تربیت نہیں ہے، تو جب تربیت اور دین کی سے دوری ہو تو پھر ایسے ہی حالات ہوتے ہیں۔ اچھا میڈم، یہ بتائیے کہ یہ تربیت کرے گا کون؟ سب سے پہلے تو والدین ہے۔ اچھا، سب سے پہلے تو کہتے ہیں نا ماں، بچے کا جو مدرسہ ہے پہلا وہ ماں کی گود ہے۔ جب ہماری مائیں ہی دیندار نہیں ہوں گی، ان کو ہی نہیں پتا ہوگا کہ ہمارے مذہب نے ہمیں پردے کا حکم دیا ہے، ہمیں نماز کا حکم دیا ہے، ہمیں نامحرم کے سامنے نہ جائے، کس طرح جانا، اگر مجبوری میں عورت کو کمانا جائز بھی رکھا ہے تو کن حالات میں رکھا ہے، اور کس طرح اس نے اپنے پردے کی حفاظت کرنی ہے، کس طرح اس نے جانا ہے۔ اور وہ بھی ٹک ٹاک پہ نہیں کمائی کرنی، وہ بھی میں نے کہا ٹک ٹاک پہ نہیں کمائی کرنی، وہ بے شمار اور بھی ذرائع ہیں کام کے، آپ بھی اسکول میں پڑھاتی ہیں، تو اس طرح کے اگر لوگ اچھا پڑھیں گے تو اچھی ملازمت بھی تو مل جاتی ہے نا۔ جی بالکل، ملازمت اچھی، پھر عزت اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرخرو ہونا، یہ سب چیزیں ہیں۔ اب آپ اس میں بےہودہ لباس پہنو گے، اشارے کرو گے، لوگوں کو آپ اس طرف مجبور کرو گے، پھر آپ کہو گے کہ جی میں پاکستان کی بیٹی ہوں۔ پاکستان کی بیٹی ہونا ثابت تو کریں پہلے، اپنے لباس تو ایسے بنائیں۔ اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ مطلب لڑکی کا قصور نہیں ہے، لڑکوں کا قصور ہے، تو ٹھیک ہے ان کا بھی ہے، ان کی بھی تربیت نہیں ہوئی تھی، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ بچیوں کو زیادہ اپنی عزت کا، وقار کا خود خیال کرنا چاہیے۔ جب اپنی عزت خود نہیں کریں گے نا، ان کی عزت کوئی بھی نہیں کرے گا۔ بہت خوب، بہت زبردست بات کی۔ اچھا ایک چیز اور ہے کہ جب کسی لڑکی کو لڑکے کوئی 1 یا 2 چھیڑ رہے ہوتے، تنگ کرتے، تو وہاں بے شمار لوگ ہوتے، وہ روکتے کیوں نہیں ان کو؟ دیکھیے مال سے میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ کبھی اکثر میں نے یہ دیکھا ہے کہ کوئی اگر لڑکی کسی کو کہے نا کہ مجھے یہ تنگ کر رہا ہے، تو اس کو بڑا ہیرو بننے کے لیے تو لڑکے جو ہیں باقی وہ مارنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ اچھا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ لڑکی خود ہی کوئی ایسے سگنل گرین دے رہی ہے، اور پھر جاہل قوم ہے ہماری جن کو اتنا خود وہ مہذب نہیں ہے، تو اس میں پھر ایسے واقعات تو ہوں گے نا۔ اچھا جاہل قوم، آپ کی بات سے میں بھی اتفاق کرتا ہوں کہ جو حالات بن رہے ہیں آئے دن، تو تعلیم کیا وجہ ہے کہ آج تک پاکستان میں ایک تعلیم کا سسٹم نہیں چل سکا؟ عارف صاحب دیکھیں، تعلیم جو ہے نا، آج سے کچھ عرصہ پہلے نا تعلیم کو تعلیم کی طرح لیا جاتا تھا کہ ہم نے تربیت کرنی ہے۔ اب آپ نے سنا ہوگا نا کہ علم بڑی دولت ہے، اسکول مالکان سے پوچھو۔ اب جو تعلیمی درسگاہ ہے نا، وہاں پر بھی کیا ہوتا ہے کہ بس ٹو دا پوائنٹ، یہ کر لیے گا وہ کر لیے گا، مطلب جو تربیت ہوتی ہے نا وہ نہیں کی جاتی۔
इंग्लिश पढ़ लेने से हम ये तो नहीं कह सकते कि जी बंदा बड़ा काबिल हो गया, इसको बड़ा दीन आ गया, इसको बड़ी समझ आ गई है। तो ये मतलब वो भी एक बने हुए कारोबार कि बस हमने कमाना है। उनको भी तरबियत से बहुत कम ऐसे आजकल हैं जो तरबियत कर रहे हैं साथ साथ। अच्छा, आपका कहने का मकसद ये है कि तलीम, आपका कहने का मकसद ये है कि तलीम के साथ साथ तरबियत और अखलाकियात भी दुरुस्त होनी चाहिए। बिल्कुल, एक अच्छे उस्ताद का देखें, माँ बाप के बाद उस्ताद का रुतबा है। अगर वही अच्छी तरबियत नहीं करेंगे तो बच्चे कहाँ से सीखेंगे? अगर उनके वालिदैन मिसाल उनको नहीं इतना इल्म वो नहीं समझा पा रहे, तो फिर उस्ताद का फर्ज बनता है ना कि अपनी क्लास में वो बच्चे, आजकल तो खैर आपको सामने ही है, अब जो ज्यादा ही जहालत हो रही है ना, ये ना पढ़ाई की वजह से भी हो रही है। स्कूल बंद पड़े हुए हैं, बच्चे घरों में नेट फिल्मों में फजूल चीजें देखते हैं, उनके जहन भी वैसे ही मुंतशिर हो रहे हैं। तो ये सब चीजें जो है ना, सब चीजों का अमल दखल है और इस तरह के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं, बजाय ये कि हमारा मुआशरा तरक्की करता, अच्छी तरफ जाता, अपनी नेकनामी का सबब बनता। अच्छा, आपको ये सब कुछ, आप एक टीचर है, दुख होता है ये सुन के, ये देख के दुख होता है? बहुत ज्यादा जी, बहुत ज्यादा मुझे दिली तौर पे दुख होता है। अभी जो हमारा नूर मुकद्दम का केस गया है, अभी जो वो उस पे भरा हुआ है, लोग इतना तरह तरह के, कोई कुछ कहता है वो कुछ, फिर अब इसके बाद ये नया वाक़या, इस तरह आए दिन बेशुमार वाक़या होते ही चले जाते हैं। तो इंतहाई दुख होता है। अब क्या बंदा कहे, किस तरह समझाए कि अल्लाह ताला से दुआ ही है कि अल्लाह ताला। अच्छा, ये मैं नाज़रीन आपको बताऊं, मैंने अचानक अभी कॉल की ये दोनों खवातीन को, मैंने इनको कोई नहीं कहा कि आपने तैयारी करनी है, और जो पहला आपने सुना वो भी उसी वक्त कॉल की गई, ये भी क्योंकि ऐसे ही हुआ ना, आपसे नहीं, क्योंकि हम सिर्फ सच और हक की बात करते हैं 9 ब्रदर्स टीवी पे, हम ये कोई पहले नहीं कहते कि ये तैयारी कर लो। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर। अच्छा, 2 खवातीन से हमने आपको मिलवाया, एक टीचर थी, एक हाउसवाइफ, अब एक और हमारे साथ हैं, ये पहले शिया थी, फिर अब अहमदी हुई हैं। इनके साथ पहले भी प्रोग्राम किए हैं, लाहौर में भी रही हैं, और भी शहरों में रही हैं, इस्लामाबाद भी रही हैं, और भी जगह पे रही हैं। तो इनसे पूछते हैं कि क्या वजह है कि हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है, क्या वहाँ पे खवातीन महफूज हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। असल में आज के प्रोग्राम का मकसद ये था कि मैंने सोचा कुछ खवातीन से पूछूं कि हमारे माशरे में खवातीन अपने आप को वाकई गैर महफूज समझती है, या इसमें कुछ ऐसा कर सकती कि अपने आप को महफूज भी कर लें? हाँ जी, देखें, बात ये है कि महफूज करने का, मैं तो शुरू से मेरी यही बात है कि जो है आपको अल्लाह ताला ने एक रास्ता बता दिया, अपने नबियों के जरिए, अम्बिया के जरिए आपको एक रास्ता बताया है जी। अब वो रास्ता निजात का रास्ता है, और आपने उस रास्ते से इधर उधर जब भी होना है ना, तो आपने वो गड्ढे में गिरने का खतरा जो है ना हर वक्त आपके सर पे है। अगर उस रास्ते से आप जरा भी भटक गए तो आप मतलब सिराते मुस्तकीम से भटक गए, तो आप मंजिल पे नहीं पहुंच सकते जी। तो मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि वो हम लोग जब छोटे होते थे ना, तो तख्ती होती थी, तो उसके ऊपर ना पेंसिल से टीचर लिख के देती थी, तो उसके ऊपर हम लोग फिर कलम से लिखा करते थे। तो बात थी कि वो हिंद से, वो कहते थे कि हिंद से डाल के दिए हैं टीचर जी। तो अब भी टीचर्स जो डॉट्स बना के देती हैं, तो बच्चे उन पे लिखते हैं। तो हमें डॉट्स जो है ना वो बना के दे दिए गए हैं इस्लाम की सूरत में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो इनसे हमारी तख्ती पे लिख दिए। अब हमने उन्हीं पे लिखना है, अगर उनसे इधर उधर होंगे तो वो सारा वो गलत हो जाएगा। अच्छा, एक चीज बताइए कि जी सॉरी, सोशल मीडिया पे ये खवातीन आके तो बेपर्दगी भी है, लिबास भी ऐसी है, और फिर कहते हैं जनाब के कभी इस्लामाबाद में कोई केस सामने आ जाता है, कभी कि कहीं पे ऐसे ऐसे वाकयात सामने आते हैं, तो इसमें खवातीन खुद भी कसूरवार है? देखें, खवातीन कसूरवार हैं भी सही और नहीं भी है। इस तरह की देखिए, आप जब एक माँ होती है ना, तो वो अपने बच्चे की, बेटे की उस सबसे ज्यादा तरबियत की जरूरत है। जब बच्चों की आप तरबियत करेंगी, मर्दों की मतलब मर्दों की भी तरबियत तो औरत नहीं करनी होती है ना, एक माँ होती है जो अपने बेटे की तरबियत करती है, उसे औरत की इज्जत करना सिखाती है, उसे इस्लाम के दायरे में रहकर अपने मतलब जो महरम और नामहरम है उसकी तमीज सिखाती है।
تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں اس تربیت کی ضرورت ہے جی اپنے معاشرے میں، اپنے بیٹوں کی، اپنے بھائیوں کی ایسی تربیت کریں کہ وہ کسی نامحرم کی طرف مطلب اس طرح یا کسی کو اس طرح تکلیف دینے کا وہ نہ سوچے۔ اور دوسرا جہاں تک یہ بات ہے کہ یہ سوشل میڈیا پہ آج کل جو بے پردگی ہو رہی ہے، میں نے عرض کیا کہ وہ نبی پاک نے ہمیں بتا دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ راستہ دے دیا ہے، اب ہم نے اس راستے سے جب بھی ہٹنا ہے تو ہمیں تکلیف ہی ہونی ہے اور ہم نے اس ضلالت کے گڑھے میں ہی گرنا ہے۔ تو اچھا آپ یہ بتائیے کہ آپ بھی اسکول ٹائم میں اسکول جاتی رہی، پڑھتی رہی، لڑکے اس طرح وہاں پہ یہ ایک مصیبت بنی ہوئے ہیں کہ تنگ کرتے رہتے ہر وقت؟ بالکل بنے ہوئے ہیں۔ اچھا بنے یہ ہوئے تو بالکل 100% بنے ہوئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے اندر جب خوف خدا پیدا کر دیں گے نا کہ اللہ تعالیٰ سے ان کو ڈر ہوگا، تو پھر وہ چاہے کوئی اور نہ بھی دیکھ رہا ہو نا، تو انہیں وہ حد کراس کرتے ہوئے، لمٹ کراس کرتے ہوئے انہیں ڈر لگے گا کہ نہیں اس بات سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو۔ لیکن پاکستان میں تو یہ چیزیں صرف کاغذوں میں ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، اب جو کام وہاں پہ ہو رہے ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ کسی کو اللہ تعالیٰ کا کوئی ڈر ہو وہاں پہ۔ ہاں جی بالکل یہی بات ہے، میں آپ کو خود ہی بتاؤں کہ جو ہے وہی میں عرض کر رہی تھی کہ تربیت کی ضرورت ہے، وہ ڈر پیدا ہی نہیں کیا گیا نا، آپ کو ایک چیز بتائی نہیں جا رہی، بس ایک کاغذوں تک وہ قرآن مجید بھی ہے تو اس کو ایسے ہی پڑھتے ہیں، بس عربی میں پڑھ لیا، ترجمہ پڑھنے کی کبھی کسی نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی، اور جو ہے پڑھ بھی لے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، آپ مولوی صاحب سے پوچھیں گے انہوں نے جو کہنا ہے تو وہ اس کی تفسیر ہے۔ تو مولوی جہاں پہ ملا خود ایسا ہے، جہاں پہ وہ پڑھانے والا، جو مدرسے کے درس دینے والا، جو قرآن کی تفسیر کرنے والا ہے، وہ خود ایسا ہے، تو اس نے کیا بتانا ہے آپ؟ اچھا یہ بتائیے کہ آپ یہ بتائیں مجھے کہ وہاں پہ کسی کو ویسے اسلامی تعلیمات کی فکر ہے کہ اسلامی تعلیمات کیا ہیں اور ہم اس کے مطابق کیسے زندگی گزار سکتے ہیں؟ میں کہتی ہوں کہ بالکل نہیں، ہر ایک نے اپنا اپنا نا ایک وہ راستہ بنایا ہوا ہے کہ وہ تبھی تو 72 کتنے فرقے ہو گئے، تو یہ ہے کہ انہوں نے سب نے اپنا اپنا ایک راستہ بنایا ہوا ہے، جو اصل راستہ اسلام کا جو راستہ تھا اس پہ تو چل ہی کوئی نہیں نہ رہا، اور اس پہ چل سکتا ہی نہیں ہے، کیونکہ جو وقت کا مقام ہوتا ہے یا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا ہوتا ہے، اگر اس استاد کو چھوڑ کے کسی ارے گہرے سے پڑھتے پھریں گے، جو اسکول کا آپ کا ٹیچر ہو تو وہ آپ کو صحیح پڑھائے گا نا، جو مستند ہو، جو ایسے ہی آپ کسی ارے گہرے سے پڑھتے پھریں گے تو وہ اس طرح تو نہیں آپ کو پڑھا سکتا نا جس طرح کے وہ اسکول کے ٹیچر آپ کو پڑھا سکتے ہیں۔ اچھا یہ نئی نسل آج جس طرح اس طرح کے واقعات سامنے آتے، ان کی اولادوں کی آپ کی نظر میں کیا حالت ہوگی آنے والے دنوں میں؟ ذرا مختصر بتا دیں۔ بس خدا تعالیٰ ہی رحم کرے، کیا حالت ہونی ہے، اب آپ دیکھ تو رہے ہیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ مولوی کیا حال کر رہے ہیں، اور ہر ایک نبی کی جو امت تھی نا، ان سب کی برائیاں اکٹھی ہو گئی نا اس امت میں آ گئی، کہیں پہ کوئی سکون نہیں، اور یہ پتہ نہیں مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ اگلا ہر قدم جو ہے نا وہ امت کا گمراہی میں اور ضلالت اور جہالت کے گڑھے میں ہے، اور بالکل میں ویسے ہی دیکھ رہی ہوں کہ ان کا ہر اگلا قدم جو ہے نا وہ اس سے آگے بڑھ کے جہالت میں ہے۔ اچھا اینڈ پہ آخر پہ میں تھوڑا سا یہ پوچھوں گا کہ آپ ایک دوسرے فرقے سے جماعت احمدیہ میں داخل ہوئے، آپ کو یہاں پہ کچھ حالات بچیوں کے معاملے میں، بچوں کے معاملے میں بہتر نظر آئے وہاں کے مقابلے میں؟ الحمدللہ جب میں احمدی ہوئی تو اس میں ایک چیز یہ بھی تھی کہ جب میں ربا گئی تھی اپنی بہن سے ملنے، اس وقت میری بہن پاکستان میں رہتی تھی، تو ربا جب میں گئی تو میں نے دیکھا کہ جتنی عورتیں تھیں، بچیاں تھیں، بڑی عورتیں تھیں، بوڑھی تھی، ان سب نے برقعے پہنے ہوئے تھے اور ایک ہی طرح کی، تو یہ بات بھی میرے دل میں بڑی مجھے لگی کہ آیا ایسے کیا بات ہے کہ ان کا ایک شخصیت ہے جو جن کو یہ اپنا امام کہتے ہیں، اور ان کے کہنے پہ یہ سب عورتیں جو ہے نا ایک ہی طرح کے انہوں نے برقعے پہنے ہوئے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ دوسرے مذہب جو ہے شیعہ، خاص طور پر شیعہ، تو وہ بیبیوں کی چادروں کو روتے پیٹتے ہیں، خود کو چھریاں مارتے ہیں، لیکن وہ بھی اپنی عورتوں کو اس طرح پردہ نہیں کروا سکتے جس طرح کے جماعت احمدیہ کی عورتوں نے مطلب برقعے میں ہے، پردے میں ہے۔
तो ये भी एक ये सोचने का मकाम था, और इसी बात ने मुझे ज्यादा अहमियत के करीब किया कि हाँ जरूर इनके जो इमाम हैं उनमें कोई ऐसी बात होगी कि ये सब लोग उनके हुक्म पे इस तरह तामील कर रहे हैं उनके हुक्म की। अच्छा, मैंने 2 खवातीन से पहले ये आज प्रोग्राम किया, आपसे भी मैंने अभी कॉल मिलाई थी, मैंने कहा आपसे भी, एक औरत ने बुर्का पहना हो, पर्दा किया हो, एक ने जीन्स पहनी हो या ऐसा लिबास पहना हो, तो लोग जो बुर्के वाली खतून है उसकी इज्जत करते हैं आपकी नजर में? देखिए बात सुने, लोगों की इज्जत की कोई परवाह नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि इज्जत मैं देता हूँ और जिल्लत भी मैं देता हूँ, तो हमने उसको देखना है ना कि लोगों को देखना है। मैं आज भी ये बात कर रही थी कि ये नहीं देखना कि हमारी लोगों में वाह वाह हो, हमने ये देखना है कि हमारी, अल्लाह ताला फरमाता है कि जो जमीन पर मेरा जिक्र करता है मैं अर्श पर उसका जिक्र करता हूँ, और वो लोगों में मेरा जिक्र करता है तो मैं फरिश्तों में उसका जिक्र करता हूँ। तो हमने ये देखना है कि वाह वाह कहाँ पे हो रही है। जमीन की वाह वाह को छोड़ो, आसमान वाली वाह वाह की बात कर। अच्छा नहीं, मैं वैसे ये बात करता हूँ, जो लड़के छेड़ते हैं इस तरह लड़कियों को, अगर उन्होंने पर्दा किया और लड़कियों ने, तो मेरा ख्याल कम लड़के ये जुर्रत करते हैं ना। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है। और ये है कि ये जो वाकया मीनार पाकिस्तान पे भी हुआ है, मैं ये बिल्कुल नहीं कहती कि वो औरत इस तरह थी तो उसके साथ इस तरह होना चाहिए था, होना बिल्कुल नहीं चाहिए था। मर्दों को भी वैसे ही इस्लाम ने मतलब उसको ये मना किया है इन चीजों से, जिस तरह की औरत को मना किया। और सिर्फ औरत की जिम्मेदारी नहीं है, मर्दों के भी है, लेकिन औरत ने भी गलत किया है और मर्दों ने तो उससे बढ़ के हद ही खत्म कर दिया। जी बहुत शुक्रिया, आपने 9 बजे टीवी को आई फिर टाइम दिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। इंशाल्लाह और भी प्रोग्राम आपसे चलते रहेंगे। थैंक यू। नाज़रीन, एक चीज जो आपने देखी, 3 खवातीन मुख्तलिफ शहरों से थे, ये प्रोग्राम चल रहे थे, तीनों ने जो एक बात की वो थी तरबियत। आज पाकिस्तान में तरबियत करनी किसने? उलमा देख लें, उनका अपना जो हालात है सामने आपके, सियासतदान देख लें, अगर वालिदैन की बात करें तो वो भी नाकाम। जो मैंने नतीजा निकाला वो यही है कि जिस तरह जो लास्ट जो हमारे साथ खतून थी उन्होंने बताया कि जमात अहमदिया में कम से कम कोशिश की जाती है कि खवातीन पर्दा करें और तरबियत की जाती है बचपन से। अजलासात होते हैं, इज्तिमा होते हैं, जलसे होते हैं, उस जलसों में बेशुमार खवातीन भी आती हैं, मर्द भी होते हैं। किसी की जरूरत नहीं होती किसी खतून को कोई ऐसी आवाज भी पीछे से बोल देना, क्योंकि जरूरत इसलिए नहीं होती कि तरबियत मर्दों की भी अच्छे माहौल में हुआ होती। तो नतीजा ये निकला आज के प्रोग्राम का, जो तबसरे में मैंने ये नोट किया कि तरबियत सबसे बड़ा मसला है पाकिस्तान का। तरबियत होगी तो अखलाक अच्छे होंगे। जहां तक तालीम की बात है, जो हालात पाकिस्तान की तालीम का म्यार है वो आपके सामने। 2 नंबर तरीके के साथ जब शॉर्टकट जिंदगी गुजारने की कोशिश की जाएगी तो वहां पे कोई भी अपना मकसद ही हासिल नहीं कर सकेगा और माशरे के लिए भी वो एक मुसीबत बन जाएगा। जिस मकसद के लिए वो टीचर है, डॉक्टर है या कोई भी है, पायलट है, जाली डिग्री के साथ वो ऊपर आएगा, मिलावट, रिश्वत, चोरी, हर चीज वो बुराई, तो उसकी गैरत भी खत्म हो जाएगी। अगर कोई लड़के लड़की को छेड़ रही है तो वो इस काबिल नहीं होगा क्योंकि वो खुद गलत कामों में मुलव्वस होगा, वो मना कर नहीं सकेगा। इसलिए एक चीज पे कवानीन भी बहुत जरूरी है, मगर अकेले कवानीन भी कुछ नहीं करते। सबसे पहले माशरे में हमें एक अच्छा माहौल, एक दूसरे की पहचान, एक दूसरे की इज्जत और एहतराम, ये चीजें देखनी पड़ेगी। जो इज्जत हम अपने लिए चाहते, जब तक हम वो दूसरे के लिए भी अपने दिल में, अपने ज़हन में नहीं लेके आएंगे तो माशरा फिर ये इस तरह के हालात होते रहेंगे। आज काफी
जी नाजरीन, उम्मीद है आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा और मसाइल आपने सुने और किस तरह ये ख़वातीन ने बताया कि वो अपनी हिफाजत कर सकती हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। मुबारक टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी नशरियात आपको मिलती रहें। अपने दोस्तों को भी बता दें कि अब आप हमारी नशरियात मुबारक टीवी पे ही देख सकेंगे। जुड़े रहें हमारे साथ, मिलेंगे अगले प्रोग्राम में।